بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. اور آج میں بنانے لگی ہوں فرائیڈ چکن, اور اس کے لیے میں نے ہول چکن لیا ہے 1 kg, اور اس کو میں نے گرم پانی میں سرکہ ڈال کر تو اس کو آدھے گھنٹے کے لیے میں نے بھگو کر رکھ دیا تھا, اور اس کے بعد اس کو میں نے دھو کر خشک کر لیا تھا. تو اب اس کے بعد میں نے ایک دیگچی میں پانی ڈالا ہے, اور جس کے اندر چکن تقریباً ڈوب جائے تو اس کے اندر میں نے 1 teaspoon زیرا اور 1 teaspoon میں نے ڈرائی کوریئنڈر ثابت ایسے ہی ڈالا ہے, اور اس میں 1/2 teaspoon میں نے سالٹ ڈالا ہے, اور 1/2 tablespoon اس میں میں نے لہسن کٹی ہوئی وہ ڈالی. اس کو ہم آدھے گھنٹے تک یا گلنے تک پکائیں گے. اب میں چکن کی کوٹنگ کے لیے بیٹر تیار کر رہی ہوں. اس کے لیے میں نے ایک بول لیا ہے, اور اس کے اندر 2 tablespoon اس میں جائے گا چاول کا آٹا رائس فلور, اور 2 tablespoon اس میں پلین فلور جائے گا, اور 3 tablespoon اس کے اندر ہم بیسن ڈالیں گے, اور 1 tablespoon اس میں کارن فلور جائے گا. اور اب باری آتی ہے مسالے کی, تو اس میں 1.5 teaspoon ہم سالٹ ڈالیں گے, اور 2 teaspoon اس میں گھر کے ریڈ چلی پاؤڈر جائے گا, 1/2 teaspoon اس میں بلیک پیپر, اور 2 teaspoon اس کے اندر بھر کے چاٹ مسالہ کی ڈالوں گی, اور یہ جو مسالے ہیں ان کو اچھی طرح سے مکس کروں گی. ڈالیں گے کہ بہت یعنی ایک تھک سا جو بیٹر ہے وہ ہمارے پاس تیار ہو گیا. اچھی طرح سے مکس ہو گیا ہے, تو اس کے اندر جو میں نے چکن بوائل کی تھی میں اس کے اندر چکن ڈالوں گی, اس کو ہاتھ سے ہی کر لوں گی. آپ چاہیں تو گلوز پہن سکتے ہیں, لیکن مجھے گلوز کے ساتھ تھوڑا سا مشکل ہے. اب اس کو اسی طرح سے مسالہ لیں گے جیسے کریم لگاتے ہیں. اب میں نے چکن کو فریج میں سے نکال لیا ہے, اور پین میں میں نے زیادہ آئل ڈالا ہے کیونکہ اس کو تھوڑا سا فرائنگ کے لیے زیادہ آئل چاہیے ہوگا. تو ابھی آئل جو ہے وہ تھوڑا سا گرم ہو چکا ہے, ابھی میں نے یہاں پہ چکن کو پلٹ دیا ہے, اور دیکھیں کتنا اچھے طریقے سے اس کا مسالہ جو ہے اس کے ساتھ سٹک ہوا ہوا ہے کہ ذرا سا بھی آئل میں اس کا مسالہ نہیں آیا, اور اس کا ٹیسٹ بالکل اندر تک اس کا ٹیسٹ آتا ہے. اب یہ فرائی ہو چکا ہے, اور اب میں اس کو ڈش میں نکال دوں گی.